नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज इस बयान में मैं उन चीज़ों का ज़िक्र करूँगी जिनसे रोज़ा फ़ासिद नहीं होता और जिनसे रोज़ा फ़ासिद हो जाता है और जिन रोज़ों पर क़ज़ा लाज़िम आती है। क़ज़ा और कफ़ारा दोनों लाज़िम आते हैं। सबसे पहले मैं उन चीज़ों का बयान करूँगी जिससे रोज़ा फ़ासिद नहीं होता। किसी शख्स को रोज़े का ख़याल नहीं रहा और इसी वजह से इसने कुछ खा पी लिया तो रोज़ा फ़ासिद नहीं होगा, ख़्वा वो फ़र्ज़ रोज़ा हो या नफ़ल। अगर कोई शख्स भूल कर कुछ खा पी रहा हो तो दूसरे लोगों को इसे याद दिलाना चाहिए, क्योंकि ऐसी हालत में याद ना दिलाना मकरूह है, बशर्ते कि इस शख्स में रोज़ा रखने की क़ुव्वत हो, यानी वो जवान हो और वो बग़ैर किसी मुशक्क़त के रात तक अपना रोज़ा पूरा करने की ताकत भी रखता हो। और अगर कोई शख्स इसे याद दिला दे और फिर भी इसे याद ना आए और वो खा पी ले तो इस सूरत पर इस पर क़ज़ा लाजिम होगी, क्योंकि उसे बताया जा चुका है कि आपका रोज़ा है। अगर इस शख्स में रोज़ा रखने की क़ुव्वत ना हो तो उसे ना याद दिलाना ही ऊला है, यानी कि अगर वो कोई बुज़ुर्ग है तो उसको फिर याद ना दिलाया जाए। तेल लगाने से रोज़ा नहीं टूटता। एक बात यहाँ पे बताती चलूँ, मसाम के ज़रिए जो चीज़ बदन में दाखिल होती है उससे रोज़ा नहीं टूटता। ये ऐसा ही है जैसे कोई शख्स नहाए और उसके जिगर को ठंड पहुँचती है। जो गर्मियों में लोग नहाते हैं बार बार ठंडक हासिल करने के लिए, इससे रोज़े की शिद्दत का एहसास कम हो जाता है, तो इसमें कोई हर्ज नहीं है। इस तरह सुरमा लगाने से भी रोज़ा नहीं टूटता, अगरचे इसका मज़ा हल्क में महसूस हो। बेशक आपको इसका मज़ा भी आ रहा हो और इसका रंग भी आपको थूक में ज़ाहिर हो रहा हो, उसके बावजूद भी रोज़ा नहीं टूटता। क्यों? क्योंकि आँख और दिमाग के दरमियान कोई रास्ता नहीं है, इसलिए आँखों से आंसू भी टपक कर निकलते हैं, जैसा कि किसी चीज़ का अर्क कशीद होता है। और ये भी बताया जा चुका है कि कोई चीज़ मसाम के ज़रिए बदन में दाखिल हो तो रोज़े के मुनाफी नहीं है। फिर ये कि सुरमे के बारे में हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा की ये रवायत मनकूल है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज़े की हालत में सुरमा लगाया करते थे। इसी तरह अगर आँख में दवा या तेल या दूध तेल के साथ डाला जाए तो इसका मज़ा या इसकी तलख़ी हल्क में महसूस हो तो भी रोज़ा नहीं टूटेगा। और अगर कोई शख्स की कोई चीज़ यानी रुई वग़ैरह निकल जाए और इस सूरत में निकल जाए कि वो किसी डोरी से बंधी हुई थी और वो डोरी इसके हाथ में है तो रोज़ा नहीं टूटेगा जब तक वो डोर से खुलकर पेट में ना गिर जाए। और अगर डोर से खुलकर पेट में गिर गया तो रोज़ा टूट जाएगा। और अगर इसी तरह कोई हलक में लकड़ी या इसकी जैसी कोई चीज़ अपने अंदर दाखिल कर लेता है और उसका दूसरा सिरा उसने हाथ में पकड़ा होता है तो फिर भी रोज़ा नहीं टूटेगा। ग़ीबत से रोज़ा फ़ासिद नहीं होता, अलबत्ता रोज़े का सवाब जाता रहता है। महज अफ्तार की नीयत करने से जब तक कि कुछ ना खाए पिए तो रोज़े पर कोई असर नहीं पड़ता। किसी शख्स के हलक में बेकसत और बेख्तियार धुआं चला जाए, यानी उसने कोई इरादा नहीं किया और उसका कोई इख्तियार नहीं है मगर धुआं चला गया है, तो इससे रोज़ा फ़ासिद नहीं होगा, क्योंकि इससे बचना कतई नामुमकिन है। अगर कोई शख्स एहतियात के पेश नज़र ऐसे मौके पर मुँह बंद भी कर ले तो धुआं नाक के ज़रिए दाखिल हो जाएगा। लिहाजा तरी की किस्म में से है। तरी की क्या किस्म है कि कुल्ली करने के बाद भी हमारे मुंह में तरी बाकी रहती है, इसका भी रोज़े पे कोई असर नहीं पड़ता। हाँ, अगर कोई जानबूझकर शख्स अपने हलक में धुआं अंदर दाखिल करे और दाखिल करना भी किसी सूरत से हो तो इसका रोज़ा टूट जाता है, जैसे हुक्का वगैरह पीना, वो इसी हुक्म में आ जाता है, ख्वाह धुआं अंबर का हो या इनके अलावा किसी और चीज़ का। लिहाजा अगर कोई शख्स खुशबू की कोई चीज़ जलाकर इसका धुआं अपनी तरफ लेगा तो इसको सूंघेगा, बावजूद इसके कि इसे याद है कि मैं रोज़ादार हूँ, तो इसका रोज़ा फ़ासिद हो जाएगा, क्योंकि इसके लिए इससे बचना मुमकिन था मगर उसने जान के ये अमल किया। इस मसले से अक्सर लोग गाफिल हैं, इसके बारे में एहतियात पेश नज़र रखनी चाहिए। ये बात भी जान लेनी चाहिए कि इस मसले को मुश्क और गुलाब और दीगर खुशबू के सूंघने पर क़ियास नहीं किया जा सकता, क्योंकि महज खुशबूदार धुएँ के जोहर में जो कसदन हलक में दाखिल किया जाए, ये फ़र्क है वो सब ही जानते हैं। इस तरह हुक्के के धुएं से भी रोज़ा जाता रहता है, जैसे कि मैंने आपको पहले बता दी है, क्योंकि वो कसदन खींचा जाता है और इससे नफ्स को तस्कीन हासिल होती है और अक्सर हालत में बतौर दवा भी इस्तेमाल किया जाता है।
پسینہ اور آنسو حلق میں جانے سے روزے پر اثر نہیں پڑتا جبکہ وہ تھوڑی مقدار میں ہو. ہاں اگر وہ زیادہ مقدار میں جائیں جیسا کہ حلق میں نمکینی محسوس ہو تو روزہ ٹوٹ جائے گا. کسی خوشبو کی چیز مثلاً پھول اور عطر وغیرہ کے سونگھنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا. کسی شخص کے حلق میں غبار یا چکی پیستے ہوئے آٹا یا مکھی چلی جائے یا دوائیں کوٹتے ہوئے یا ان کی پڑیاں باندھتے ہوئے اس کے حلق میں کچھ اڑ کے چلا جائے تو اس سے بھی روزہ فاسد نہیں ہوگا کیونکہ ان چیزوں سے بچنا ناممکن ہے. بات وہی ہے کہ اگر جان کے وہ شخص ایسا نہ کرے اور اگر انجانے میں ہو جائے تو پھر روزہ فاسد نہیں ہوگا. اگر کوئی شخص بقدر تل کوئی چیز منہ میں ڈال کے چبائے یعنی تل کی برابر کی کوئی چیز ہو اور منہ میں ڈال لے اور وہ منہ میں پھیل جائے تو اس سے روزہ فاسد نہیں ہوگا بشرطے کہ حلق میں اس کا مزہ محسوس نہ ہو. اگر حلق میں اس کا مزہ محسوس ہوگا تو روزہ ٹوٹ جائے گا. ہاں اگر وہ چیز منہ میں نہیں پھیلی نیز اس کا مزہ حلق میں محسوس ہو یا یہ کہ بغیر چبائے ہی اس چیز کو نکل گیا اور حلق میں اس کا مزہ محسوس نہ ہوا تب بھی روزہ ٹوٹ جائے گا کیونکہ وہ چیز پیٹ میں چلی گئی ہے. اور اگر وہ چیز ان چیزوں میں سے ہوگی جن سے کفارہ لازم آتا ہے تو کفارہ ضروری ہوگا نہیں تو قضا لازم آئے گی. اب آگے ان چیزوں کا بیان ہے جس سے روزہ فاسد ہو جاتا ہے اور ان سے کفارہ اور قضا دونوں لازم آتے ہیں. سب سے پہلے آپ یہ جان لیں کہ روزہ فاسد ہونے کی صورت میں کفارہ کن لوگوں پر آتا ہے اور کن حالات میں لازم ہوتا ہے. کفارہ اس وقت لازم آتا ہے جب روزے رکھنے والا عاقل ہو بالغ ہو اور روزہ رمضان کا ہی ہو اور رمضان کے مہینے میں ہی ہو. رمضان کے قضا روزوں میں کفارہ لازم نہیں آتا. ٹھیک ہے. اب یہ دیکھیں اگر کوئی شخص بارش کا پانی اولا یا برف نکل جائے یا کچا گوشت کھائے خواہ مردار ہی کیوں نہ ہو تو کفارہ لازم ہوگا. اسی طرح چربی خشک کیا ہوا گوشت گیوں کھانے سے بھی کفارہ واجب ہوگا. اگر ایک آدھ گیوں منہ میں ڈال کر چبایا جائے اور منہ میں پھیل جائے تو کفارہ لازم نہیں ہوگا. ایک حدیث ہے جس کے الفاظ ہیں الغیبۃ تفطر الصیام یعنی غیبت روزے کو ختم کر دیتی ہے. اس سے بظاہر تو معلوم ہوتا ہے کہ روزہ دار غیبت کرے گا تو روزہ جاتا رہے گا لیکن علماء نے کہا ہے کہ غیبت کرنے سے روزہ نہیں جاتا مگر اس سے مراد یہ ہے کہ روزہ دار غیبت میں مشغول ہو گیا ہے اور اس کا روزے کا ثواب جاتا رہا ہے. اسی طرح پرانے زمانے میں پچنے لگوائے جاتے تھے آج کے زمانے میں بھی اسی طرح کا کام ہوتا ہے. اس کے بارے میں کہا ہوا ہے کہ لگانے والا اور لگوانے والا دونوں کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے کیونکہ اس میں بہت زیادہ خون نکل جاتا ہے اور کمزوری کا بہت زیادہ احتمال ہوتا ہے. اس وجہ سے کمزوری کے پیش نظر کہا ہوا ہے کہ اس کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد جن چیزوں سے کفارہ لازم ہوتا ہے اگر آپ نے جان بوجھ کر کھایا ہے اور آپ نے جان بوجھ کر کوئی کام کیا ہے تو اس پر کفارہ لازم ہوگا. ٹھیک ہے. اور کفارہ کیا ہے کہ ایک روزے کے کفارے میں ایک غلام آزاد کرنا چاہیے. یہ پرانے زمانے کا حکم تھا. اب کوئی غلام نہیں ہے اب ہم سارے آزاد ہیں تو اب اس کا مترادف کیا ہوگا کہ غلام کافر ہی مگر آپ نے کیا کرنے ہیں 2 مہینے 60 دن مسلسل روزے رکھنے ہیں. ٹھیک ہے. اور اگر آپ لوگوں کا ایک بھی روزہ چھوٹ گیا تو آپ نے گنتی دوبارہ سے شروع کرنی ہے. مسلسل روزے رکھنی ہے. یہ ایک روزے کا کفارہ ہے. ٹھیک ہے. اور اگر ان میں کوئی عید کے دن آ گئے ہیں یا ایام تشریق آ گئے ہیں. ایام تشریق میں آپ کو پہلے بتا چکی ہوں 11 12 اور 13 تاریخ ہیں. اگر وہ دن آ گئے ہیں جن میں روزہ رکھنا منع کیا گیا ہے تو پھر آپ کا تسلسل نہیں ٹوٹے گا. آپ کا تسلسل باقی وہ ایسے ہی قائم رہے گا اور آپ اس کی گنتی پوری کریں گے. ہاں اگر آپ نے بیچ میں کوئی روزہ چھوڑ دیا ہے تو پھر آپ کو گنتی دوبارہ کرنی پڑے گی. ٹھیک ہے. وہ چیزیں جن سے صرف قضا لازم آتی ہے کفارہ لازم نہیں آتا. ایسی چیز اگر کسی نے کوئی ایسی چیز سے روزہ فاسد کیا ہے جو غذا کی قسم ہے تو کسی شرعی عذر کے بنا پر اسے پیٹ یا دماغ میں پہنچا دیا ہے یا کوئی ایسی چیز ہے جو کھانے کے طور پہ استعمال نہیں کی جاتی ہے. ٹھیک ہے. اس سے صرف قضا لازم ہے کفارہ لازم نہیں ہے.
لہٰذا روزہ دار رمضان میں کچے چاول، خشک یا گندھا ہوا آٹا کھائے تو روزہ جاتا رہتا ہے اور قضا واجب ہوتی ہے، اور اگر کوئی جو یا گیوں کا آٹا پانی میں گوندھ کر اس میں شکر ملا کے کھائے گا تو اس صورت میں کفارہ لازم ہو جائے گا۔ یہ وہ چند باتیں ہیں جو میں نے آپ کو روزے کے بارے میں بتائی ہیں کہ روزہ کن چیزوں سے ٹوٹتا ہے، کن چیزوں سے نہیں ٹوٹتا، اور کن چیزوں سے صرف قضا لازم آتی ہے اور کن چیزوں سے قضا کے علاوہ کفارہ بھی لازم آتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس رمضان کی روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمارے روزوں کو قبول و منظور فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں زیادہ سے زیادہ نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔